دوران نماز دنیاوی خیالات آتے ہیں, جب اللہ نے معاف کر دیے ہیں تو ہمیں فکر کی کیا ضرورت ہے. ان خیالات کو ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے, جب نماز پڑھو تو ہر لفظ پہ غور کرو, سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی, غور کرو. یعنی سن رہے پھر تو خیالات آئیں گے. تم جو ایکسپریس کی طرح چل پڑو, گاڑی چلا دو, ٹرین, کہ امام فاتحہ نہیں پڑھتا, یہ دو سنتیں پڑھ کے بھی آ جاتے ہیں, وہ نماز نہیں ہوتی. انہوں نے کہا لم تصلی, حضور نے فرمایا جو صحیح ادائے ارکان نہیں کرتا اس کی نماز نہیں ہوتی. دو نفل پڑھ کے مرحومہ والدہ کے لیے بخش سکتی ہوں, بالکل بخش سکتی ہیں. سب سے افضل استغفار وہی ہے, سید الاستغفار, اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی, یہ